अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। इमरान खान साहब ने 50 लाख घरों की तामीर का वादा किया था इलेक्शन से पहले। पाकिस्तान में लोगों का बहुत ज्यादा ये रुझान था, सवालात थे कि वो 50 लाख घर कब कंप्लीट होंगे। मैं जिस घर में मौजूद हूँ ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ख्वाब को पूरा करने की पहली किरण है, जिसमें आप देख सकते हैं कि 2 बेडरूम्स हैं, 2 अटैच बाथ हैं, एक बड़ा कुशादा किचन है जिसके अंदर डाइनिंग लगी हुई है, एक बड़ा टीवी लॉन्ज या ड्राइंग रूम भी आप इसको कह सकते हैं, एक स्टोर या वॉशिंग एरिया भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये फुली फर्निश्ड घर है जिसके अंदर आपको कर्टन्स, एयर कंडीशन, टेबल, सोफे, कालीन, फानूस और जरूरियाती जिंदगी की वो तमाम चीजें जो एक घर में होनी चाहिए वो आपको मियसर आ सकेंगी। इसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ इनिशियली 3 मिलियन यानी 30 लाख रुपए रखी गई है। आपको वॉशरूम में बहुत ही खूबसूरत कमोड और इसके साथ साथ नहाने के लिए एक बड़ा शावर, पानी को गर्म करने के लिए एक गीजर और बड़ा सिंक और शीशा नजर आएगा। इसी वॉशरूम में आपको चीजें रखने के लिए कबर्ड्स या कैबिनेट्स भी मिलेंगी। इसके साथ साथ अगर मैं आपको किचन का विजिट करवाऊं, मसाला जात रखने के लिए या बर्तन रखने के लिए बाकायदा तौर पर पीवीसी की कैबिनेट्स बनाई गई हैं और वहीं बैठकर आप खा पी भी सकते हैं। बहुत से लोगों के माइंड में ये ख्यालात होंगे कि ये प्री फैब्रिकेटेड मॉड्यूलर हाउसेज हैं जो कि फैब्रिकेटेड मटेरियल से बने हैं, तो इसमें आग भी लग सकती है। तो जनाब आप अपनी स्क्रीन पर वीडियो भी देख सकते हैं जिसमें इसको एक शोले से जलाया जा रहा है, जिसका टेम्परेचर भी बहुत ज्यादा है, जिसका प्रेशर भी बहुत ज्यादा है, लेकिन मजाल है कि इसको आग लगे या ये उस आग को पकड़े। तो मैं आसान लफ्जों में ये कह सकता हूँ कि इस घर में आग नहीं लग सकती चाहे फुफियां भी आ जाए। बेडरूम देखें, निहायत खूबसूरत है जिसके साथ 2 फानूस टेबल्स भी रखी गई हैं। अगर आप अपनी प्राइवेसी को मद्देनजर रखते हुए चाहते हैं कि अटैच बाथ भी रूम के अंदर ही हो, तो जनाब एक दूसरा दरवाजा है जिसके जरिए से ये अटैच बाथ मुकम्मल तौर पर बन जाएगा। इसी तरीके से आप दूसरे बेडरूम में आए, वो उससे भी ज्यादा कुशादा है जिसके साथ 2 बड़ी खिड़कियां लगी हैं। कर्टन्स को पीछे करें और बाहर मुंह करके चाह करें तो आप कहेंगे वाह, दुनिया ही बदल गई। टीवी लॉन्ज या ड्राइंग रूम जो है उसके डिजाइन्स चेंज हो सकते हैं, लेकिन ये स्ट्रक्चर पर किसी भी किस्म का कोई समझौता नहीं करते। ये पोर्टेबल हाउसेज हैं, जिसका मतलब है कोई भी शख्स अगर इनको एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना चाहता है तो सिर्फ 4 बंदों की मदद से आप 16 नट बोल्ट्स इसमें इस्तेमाल होते हैं, उनको आपने खोलना है। तरतीब से 3 दिन में ये खुल जाएगा और दूसरी जगह पर आप शिफ्ट कर सकते हैं। इस पूरे घर को बनाने में जो मुद्दत दरकार है वो इंतहाई कलील है, यानी सिर्फ 7 दिन। आमतौर पर हमारे घरों में जिस तरीके से जब ब्रिक्स कंस्ट्रक्शन की जाती है तो हम उसकी बुनियादें पहले बनाते हैं, उसके बाद हम उसका फर्श बनाते हैं। तो इसकी फ्लोरिंग का काम किस तरीके से हो रहा है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। रोट आयरन के 16 बीम्स डाले गए हैं जिनको नट बोल्ट की मदद से कसा जा रहा है और उसके ऊपर फ्लोरिंग का काम किया जा रहा है, जिसके बाद इसकी दीवारें इसके ऊपर फिट की जाती हैं, उसके बाद छत लगाई जाती है। बहुत से लोगों के माइंड में ये ख्यालात होंगे कि जब बारिश होती है इसको जंग लग सकता है, तो जनाब इसको गैल्वेनाइज्ड स्टील से बनाया गया है जिस पर किसी भी किस्म का कोई जंग का खतरा या अंदेशा नहीं रहता। इस वक्त मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ। इंतहाई ठंड थी, लेकिन जब मैं अंदर दाखिल हुआ हूँ ऐसा लग रहा था कि अंदर हीटर लगा हुआ है, लेकिन कोई हीटर नहीं है। गर्मियों में ये ठंडा रहेगा और सर्दियों में इसकी खासियत है कि ये घर के माहौल को गर्म रखेगा। इन घरों की जो गारंटी दी जाएगी वो 50 साल तक है, यानी 50 साल से पहले किसी भी किस्म का कोई मटेरियल खराब होता है या कोई चीज टूट जाती है घर की तो वो रिप्लेसेबल होगा और कंपनी उसको बिल्कुल ठीक तरीके से आपको उसकी असल हालत में बहाल करके देगी। इसके वॉशिंग एरिया में देखें जहाँ पर बहुत ज्यादा पानी का भी इस्तेमाल होगा, लेकिन मजाल है कि इसका मटेरियल खराब हो। मजबूती के हवाले से यहाँ पर देखें चंद लोग छलांगे मार रहे हैं, लेकिन मजाल है कि इसको कुछ हो जाए। जल्जले की शिद्दत जो कि 8.3 बहुत ज्यादा होती है रेक्टर स्केल पे, ये उसको बर्दाश्त कर सकता है, यानी अर्थक्वेक और इंटरनेशनल रेजिडेंशियल कोड IRC जो USA में इस्तेमाल होते हैं उसके ऐन मुताबिक स्ट्रक्चर, सिक्योरिटी और इसकी क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाता।
اس کی چھت میں آپ دیکھیں انسولیٹڈ سینڈوچ پینل لگائے گئے ہیں جو کہ ٹیمپریچر کو، سورج کی روشنی کو برداشت کرنے، اس کی ٹھنڈک یا گرماہٹ کے مطابق گھر کے انوائرمنٹ کو آٹو پر رکھتے ہیں اور آٹو ٹیمپریچر ہوتا ہے۔ عمران خان صاحب 50 لاکھ گھروں کی بات کرتے ہیں، اگر پاکستان میں یہ پلانٹ آ جائے تو ایک دن میں کتنے گھر بن سکتے ہیں میکسیمم؟ ایک پلانٹ ایک دن میں 50 گھر پروڈیوس کر سکتا ہے۔ تو ایک سال میں کتنے بنے گے؟ 18,000۔ 3 سالوں میں 54,000 گھر بنیں گے ایک پلانٹ سے، اور اگر نمبر آف پلانٹس زیادہ کر دیے جائیں 50 لاکھ والا جو عمران خان صاحب کا خواب ہے وہ پورا ہو سکتا ہے انشاءاللہ۔ آپ کے مائنڈ میں یہ خیال آیا کیونکہ پاکستان میں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے گھر ہونے چاہیے؟ یہ تو عام طور پر کوریا، جاپان، کینیڈا یا یورپین کنٹریز میں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں۔ 2 سال پہلے کوریا میں بہت سارے ممالک کی ایگزیبیشن تھی جس میں پاکستان بھی کی طرف سے ہم گئے تھے۔ اس وقت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ چونکہ آئی تھی اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے مینیفیسٹو میں ہے 50 لاکھ گھر، تو ان کو ہم نے یہ آفر کیا۔ بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کو ہاؤس ایگزیبیشن کے لیے انہوں نے یہ گھر یہاں تعمیر کیا۔ تو عمران خان صاحب یا ان کی ٹیم سے بھی کوئی بات چیت چل رہی ہے؟ ان کو کوئی ٹینڈرز وہ ایشو کرتے ہیں اخبارات میں، آپ ٹینڈرز لیں گے اور اس طرح کے گھر دے سکیں گے؟ کیونکہ قلیل مدت میں اس سے سستا اور اس سے اچھا گھر میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا کہیں بھی۔ اگر تو یہ اپروو ہو جاتا ہے تو ہم پاکستان میں یہ اپنی فیکٹری بھی لگانے کے لیے تیار ہیں، اور ہر اس جگہ پہ فیکٹری لگے گی جہاں اس کی ضرورت محسوس کی جائے گی۔ گورنمنٹ کے کتنے آفیشلز ہیں جن کے ساتھ آپ کی اس پر ٹاک شو چل رہی ہے؟ نیا پاکستان کے بینر کے انڈر یہ گھر تعمیر کیا گیا ہے، تو نیا پاکستان سے ہی ہماری ابھی بات چیت چل رہی ہے۔ آگ نہیں لگے گی اس میں؟ بالکل نہیں لگے گی، فائر ریزسٹنٹ ہے، ارتھ کوئک پروف ہے۔ اس میں جو سب سے بڑی کوالٹی یہ ہے کہ یہ 7 دنوں میں بن جاتا ہے، اور 3 دنوں میں کھل بھی جاتا ہے۔ بالکل 3 دنوں میں ڈسمینٹل کر کے آپ اس کو لے کے بھی جا سکتے ہیں۔ بعض فیملیز ہوتی ہیں وہ بڑی ہوتی ہیں، وہ کوئی ڈبل فلور یا ٹرپل فلور بھی اس پہ بنا سکتی ہیں؟ یہ چونکہ نیا پاکستان کی اسپیسیفکیشن کے حساب سے بنایا گیا ہے تو اس لیے یہ چھوٹا ہے، 3.5 مرلے کا ہے، مگر جو بڑے گھر بنیں گے اس میں ہم ڈیفینیٹلی جو بھی ہم سے بنوائے گا اس کی اپنی اسپیسیفکیشنز ہوں گی جو کہ وہ چاہیں گے کہ 3 بیڈ 4 بیڈ تو اس حساب سے بنایا جائے گا۔ انیشلی اس کی کوسٹ آپ کے مائنڈ میں کیا ہے جو نیئرلی ہوگی؟ نیا پاکستان کے لونز ملیں گے تو انشاءاللہ یہ والے جو گھر ہیں جو نیا پاکستان کو دیے جائیں گے وہ اسی لون کے انڈر کور کیے جائیں گے۔ عام طور پر جو برک کنسٹرکشنز ہے اس کے مقابلے میں یہ کتنے ٹائمز بہتر قرار دیتی ہیں اس کو؟ اس گھر کی جو انسولیشن ہے وہ 43 ٹائمز بہتر ہے ایک بریک انسولیٹڈ گھر سے۔ یہ ریسرچ فگر ہے؟ بالکل، یہ ریسرچ فگر ہے اور یہ ٹیسٹڈ بھی ہے۔ ہم نے عام طور پر دیکھا ہے کہ لوگوں نے اپنے گھروں میں کوئی بھی چیز ہینگ کرنی ہوتی ہے تو برک کنسٹرکشن میں وہ ایک کیل اور ہتھوڑا لیتے ہیں اور اٹھا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس میں تو کوئی بھی اس طرح کی ہینگنگ ہوگی؟ میں پینٹنگز دیکھ سکتا ہوں لگی ہوئی ہیں، تو اس کو کوئی وہ ہتھوڑے سے ٹھوکا گیا؟ نہیں، بیکاز یہ اس کا سارا اسٹرکچر اسٹیل کا ہے تو اس کے اندر آپ کو اسکرو کرنا پڑے گا، اور بہتر ہے کہ ہر جگہ ہتھوڑی نہ ماریں۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں کوئی بھاری چیز اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں اور وہ نیچے گر جاتی ہے تو گھروں میں تو ہماری ٹائلیں جو ہیں وہ ٹوٹ جاتی ہیں، تو یہ تو تتر بتر ہو جائے گا۔ اس کا فلور جو ہے وہ لگ بھگ 10 ٹن تک کے وزن کو سہ سکتا ہے، کیونکہ یہ گیلونائز اسٹیل ہے اور اس کے اوپر پرومیکس کوٹنگ ہے جو کہ 5 to 6 ٹائمز بہتر اسٹرینتھ دیتی ہے اس کو، وہ کوٹنگ ہوئی ہوئی ہے۔ پاکستان میں جون جولائی میں انتہائی شدت کی گرمی پڑتی ہے، اور اگر یہ اسٹیل کا ہے تو وہ سورج کی تپش سے مزید گرم ہو جائے گا۔ کوئی بھی بندہ گھر آئے گا وہ گرمی میں اس کا دماغ خراب ہوا ہوتا ہے، گھر کا ماحول اس کو مزید گرم کر دے گا تو گھر میں تو لڑائیاں ہی نہیں ختم ہوں گی۔ اس کی جو دیواریں، چھت اور فرش ہے وہ گیلونائز اسٹیل کے سینڈوچ پینلز ہیں جس کے اندر انسولیشن کا مٹیریل اسٹفڈ ہے۔ اس گھر کو ایک آئس باکس کی طور پہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کے مائنڈ میں بھی کسی بھی قسم کے کوئی سوالات ہیں تو آپ کیوریز بھی کر سکتے ہیں، اور فزیکلی وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر اسلام آباد میں یہ پری فیبریکیٹڈ ماڈیولر ہوم موجود ہے، ماڈل ہوم ہے۔ اس میں اگر کسی قسم کی کوئی آپ کو کمی کوتاہی نظر آ رہی ہے تو فیڈ بیک بھی آپ ان کو دے سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے عین مطابق اس کو بنایا گیا ہے۔ 50 لاکھ گھروں کا جو خواب عمران خان صاحب نے دیکھا تھا وہ برکس کنسٹرکشن سے تو پاسبل نہیں ہے۔ اگر وہ ڈیلی کے 20,000 گھر بھی بنائیں اپنے 3 سے 3.25 سال کے رہ جانے والے ٹینیور میں تو پھر بھی کمپلیٹ نہیں ہوتے، لیکن یہ ایک امید کی کرن ہے کہ شاید 50 لاکھ گھر اس صورت میں کمپلیٹ ہو سکے۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو مارکیٹنگ ڈائریکٹر روبینہ عامر صاحبہ کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ اللہ حافظ۔